To stay updated, subscribe to TJA Academy. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آج جس ٹاپک کو ہم دیکھنے جا رہے ہیں وہ ہے ہمارے پاس انفلیشن. انفلیشن کیا ہوتا ہے؟ انفلیشن کہتے ہیں انکریز ان جنرل پرائس لیول. جنرل پرائس لیول میں اضافے کو ہم کہتے ہیں انفلیشن. کسی پرٹیکولر کموڈیٹی, کسی پرٹیکولر سیکٹر کی اگر پروڈکٹ کی یا کموڈیٹیز یا سروسز کی پرائسز میں اضافہ ہو تو اسے آپ انفلیشن نہیں کہیں گے جب تک جنرل انکریز ان پرائس لیول نوٹ نہ کیا جائے. اچھا, دو ٹائپس کے انفلیشن ہوتے ہیں مین. نمبر ون, ڈیمانڈ پل انفلیشن, اینڈ نمبر ٹو, کاسٹ پش انفلیشن. اچھا, اب سب سے پہلے ڈسکس کرتے ہیں ڈیمانڈ پل انفلیشن کو. دیکھیں, آؤٹ پٹ, پرائسز, ایگریگیٹ ڈیمانڈ, ایگریگیٹ سپلائی کا ماڈل جو ہم پریویس لیکچرز میں دیکھ چکے ہیں. دس از آر لانگ رن ایگریگیٹ سپلائی, دس از شارٹ رن ایگریگیٹ سپلائی, اینڈ دس از ایگریگیٹ ڈیمانڈ. یہ آپ کے پاس ایگریگیٹ ڈیمانڈ, ایگریگیٹ سپلائی, شارٹ رن ایگریگیٹ سپلائی, لانگ رن. اب ڈیمانڈ کے بہت سارے فیکٹرز ہیں جیسے سی پلس آئی پلس جی پلس این ایکس. ایزیوم کر لیتے ہیں اس گورنمنٹ کے فیکٹر کو لے لیں. گورنمنٹ اپنے اگر ایکسپینسز میں اضافہ کرتی ہے کسی بھی ریزن کی وجہ سے, تو اگر ایگریگیٹ ڈیمانڈ انکریز ہوتی ہے رائٹ ورڈ شفٹ ہوتا ہے. تو دیکھیں, پہلے ایکویلیبرم پرائس یہ تھی پی ون, اب نیا ایکویلیبرم پرائس آپ کے پاس یہ آ گیا پی ٹو. اب یہ جو انفلیشن ہوا یہ بیسیکلی کس فیکٹر کی بڑھنے کی وجہ سے ہوا؟ ڈیمانڈ کے بڑھنے کی وجہ سے. ڈیمانڈ کا بڑھنا صرف گورنمنٹ ایکسپنسز کا ہی بڑھنا نہیں ہے, یہ کنزمپشن کے بڑھنے کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے, انویسٹمنٹ ڈیمانڈ کے بڑھنے کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے, گورنمنٹ ایکسپنسز کے بھی بڑھنے کی وجہ سے ہوتی ہے جو کیس ہم نے یہاں پر کنسیڈر کیا. تو کسی بھی ڈیمانڈ کمپوننٹ کے بڑھنے کی وجہ سے ڈیمانڈ انکریز ہوئی, اور اس ڈیمانڈ کے انکریز ہونے کی وجہ سے اگر پرائسز میں اضافہ ہوتا ہے تو یہ جو اضافہ ہے یہ آپ کے پاس کیا کہلائے, یہ جو انفلیشن ہے یہ کہلائے گا ڈیمانڈ پل انفلیشن. کیونکہ اس وقت پرائسز کے بڑھنے کا جو مین ریزن ہے وہ کون بنا ہے؟ وہ بنا ہے ایگریگیٹ ڈیمانڈ. اچھا, اگر آپ کو کہا جائے کہ آپ اس انفلیشن کو کنٹرول کریں, ایگریگیٹ ڈیمانڈ جو بڑھ گئی ہے اس کو واپس لے کے آئیں, کنٹرول کریں, پرائسز کو کم کرنا ہے, تو ہم دو پالیسیز امپورٹنٹ پرانے لیکچرز میں دیکھ چکے ہیں, فسکل پالیسی اور دوسری ہے مانیٹری پالیسی. فسکل پالیسی کی جو کمپوننٹ ہیں آپ کے پاس وہ ہے آپ کے پاس گورنمنٹ ایکسپینڈیچر اینڈ ٹیکسز, اور مانیٹری پالیسی کی جو فیکٹ کمپوننٹ ہے وہ آپ کے پاس منی سپلائی اور انٹرسٹ ریٹ. تو اگر آپ کو پرائس لیول کو کم کرنا ہو, ایسی کوئی پالیسی بنانی ہو ڈیمانڈ پر انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے, تو پھر آپ کیا کام کریں گے؟ گورنمنٹ ایکسپینڈیچر میں کمی کریں گے. فار ایگزامپل, آپ نے کم کرنا شروع کیا, دوسری طرف یہ آپ ٹیکسز میں اضافہ کر دیں گے. ٹیکسز میں اضافے کی وجہ سے جو انویسٹمنٹ کا پارٹ ہے وہ کم ہو جائے گا, جب وہ کم ہو جائے گا تو ایگریگیٹ ڈیمانڈ ڈاؤن ورڈ لیفٹ ورڈ شفٹ ہونا شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اور آہستہ آہستہ کم ہوتی ہے, جتنا بھی آپ کو پرائس کم کرنا ہے آپ اس حد تک پالیسی لے آئیں, اور الٹیمیٹ یہاں پر آ کر لیٹ سپوز یہاں پہ آ جائے. اس طریقے سے اگر اسی انفلیشن کو کنٹرول کرنا ہو تو اس انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے مانیٹری پالیسی بھی استعمال کی جا سکتی ہے, کیونکہ ہم نے مانیٹری پالیسی میں جو ٹرانسمیشن میکینزم ہم نے دیکھا تھا وہ الٹیمیٹ آ کر افیکٹ کرتا تھا کہ اس کو ایگریگیٹ ڈیمانڈ کو. تو اگر آپ کانٹریکشنری فسکل پالیسی جیسے ٹیکسز کا بڑھا دینا, گورنمنٹ ایکسپینڈیچر کا کم کر دینا اس انفلیشن کو کنٹرول کرے گا. اس طریقے سے کانٹریکشنری مانیٹری پالیسی آپ استعمال کریں, منی سپلائی کو کم کریں, انٹرسٹ ریٹ کو اضافہ کریں, دونوں کنڈیشن میں انویسٹمنٹ کے پارٹ میں کمی آئے گی. جب انویسٹمنٹ میں کمی آئے گی تو ایگریگیٹ ڈیمانڈ کم ہونا شروع ہو جائے گا, واپس بیکورڈ آئے گا اور الٹیمیٹ یہاں پہنچ جائے گا. تو ڈیمانڈ پل انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم اپنی مانیٹری پالیسی بھی استعمال کر سکتے ہیں اور فسکل پالیسی بھی استعمال کر سکتے ہیں. اچھا, اب ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں کاسٹ پش انفلیشن. کاسٹ پش انفلیشن میں جو تین فیکٹرز ہیں امپورٹنٹ وہ دیکھیں کہ کن کن وجہ سے ہو سکتا ہے. نمبر ون, ویجز. نمبر ٹو, پروفٹ مارجن. نمبر تھری, پرائس آف ان پٹ ادر دین لیبر, کیونکہ لیبر تو ویجز میں آ جائیں گے.
یہ تین ان مین فیکٹرز میں سے ہے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کاسٹ میں انکریز کا ریزن بن سکتے ہیں. اب اگر فار ایگزامپل ہائی ویجز کی ڈیمانڈ کی جانی شروع ہو جائیں, جب ہائی ویجز کی ڈیمانڈ کی جانی شروع ہوگی تو ہم کو پتا ہے ایگریگیٹ سپلائی شو کیا کرتا ہے, منیمم پرائس ایٹ ویچ, منیمم پرائس ایٹ ویچ فرمز آر ویلنگ ٹو سپلائی, وہ کم سے کم قیمت جس پہ فرم مل کر سپلائی کرنا کر سکتے ہیں, ویلنگ ٹو سپلائی ہیں. لیکن اگر ان کی اس ویجز میں اضافہ ہو جائے لیبر کی تو ان کی منیمم پرائس میں اضافہ ہو جائے گا, جب ویجز کو اضافہ کریں گے ایڈ کریں گے تو اس کی منیمم پرائس میں اضافہ ہو جائے گا, یعنی ان کی کاسٹ آف پروڈکشن بڑھ جائے گی. کاسٹ آف پروڈکشن کے بڑھنے کی وجہ سے ایگریگیٹ سپلائی کاسٹ کے حساب سے اپورڈ اور آؤٹ پٹ کے حساب سے لیفٹ ورڈ شفٹ ہو جائے گی. یہ نیا کروا گیا. اب یہاں پر آپ دیکھیں نیا انٹرسیکشن یہ رہا, یہ آپ کے پاس پی ٹو آ گیا. یہی کام ہو سکتا ہے اگر پروفٹ مارجن بڑھا دیں, پروڈیوسرز اپنا پروفٹ مارجن بڑھا دیں, جیسے ہی پروفٹ مارجن بڑھائیں گے مارکیٹ کا پرائس لیول اب انکریز کر جائے گا جیسے ہی انکریز کر گیا. تیسری صورت اگر ان پٹ کی پرائس بڑھا دیں, اسپیشلی جو فیول ہے جو انرجی ہے, اگر انرجی کی پرائسز بڑھتی ہیں تو اس سے اوپر تمام پوری اکانومی میں ہم دیکھتے ہیں کہ افیکٹ ہوتا ہے اور جنرل پرائس لیول میں اضافہ نظر آتا ہے. تو یہ تین وہ مین فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے اکانومی کاسٹ پش انفلیشن کو فیس کر رہی ہوتی ہے, اور گرافیکل آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ پرائسز میں اضافہ یہاں پہ نظر آ رہا ہے ڈیو ٹو انکریز ان کاسٹ, کاسٹ میں اضافہ اور سپلائی میں کمی کی وجہ سے. تو یہ کچھ فیکٹرز تھے جو کس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, کاسٹ پش انفلیشن کو. اچھا اب اسی کاسٹ پش انفلیشن کو ہم اس کی ریکوری کی پالیسیز ہم ڈسکس کرتے ہیں. جس طرح ڈیمانڈ میں ہم نے دیکھا کہ ڈیمانڈ پل انفلیشن ہے تو ہم نے فسکل پالیسی بھی استعمال کر لی, ہم نے مانیٹری پالیسی بھی یوز کر لی اور الٹیمیٹ ہم اس ڈیمانڈ کو کنٹرول کر سکتے ہیں ڈیمانڈ کو انکریز اور ڈیکریز کر کے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اگر کاسٹ پش انفلیشن ہے تو ہم کیسے مارکیٹ میں اس کو کنٹرول کر سکیں. جیسے فار ایگزامپل یہ ہمارے پاس لانگ رن ہے, اگر آپ فار ایگزامپل پرائس کو کم کرنا ہے تو پرائس کو کم کرنے کے لیے آپ کو پتا ہے کانٹریکشنری مانیٹری پالیسی اپلائی کرتے ہیں, وہ ہم پرانے لیکچرز میں دیکھ چکے ہیں کہ الٹیمیٹ افیکٹ ڈیکریز ان ایگریگیٹ ڈیمانڈ آئے گا. تو اگر اس کنڈیشن میں ہم ایگریگیٹ ڈیمانڈ کو کم کریں تو آپ دیکھ سکتے ہیں ایگریگیٹ ڈیمانڈ اگر کانٹریکشنری پالیسیز کی وجہ سے تو آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیمانڈ کا ڈاؤن ورڈ بیکورڈ شفٹ ہوگا اور الٹیمیٹ وہ یہاں پہنچ جائے گا. تو اب دیکھیں پرابلم کیا ہو گئی, آپ نے ڈیمانڈ کو استعمال کرتے ہوئے کانٹریکشنری فسکل اور مانیٹری کو استعمال کرتے ہوئے ڈیمانڈ کم کی, ڈیمانڈ کم کرنے کی وجہ سے آپ پرائسز تو پہلے بڑھ چکی تھیں واپس جگہ پہ لے کے آ گئے, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں اکانومی میں آؤٹ پٹ اور کم ہو گیا. تو اس کا مطلب صرف ایک فیکٹر تو کنٹرول ہوا, آؤٹ پٹ ویسا کنٹرول نہیں ہو سکا جیسے ڈیمانڈ سائڈ میں ہم آسانی سے کنٹرول کر رہے تھے. اس طریقے سے اگر آپ ایکسپینشنری پالیسی یوز کر لیں تو ڈیمانڈ سائڈ ایکسپینشنری پالیسی میں ایگریگیٹ ڈیمانڈ بڑھ جائے گی, یہاں موو کر جائے گا. تو یہاں موو کرنے میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ پرائس آؤٹ پٹ تو بڑھ گیا, واپس جب کم ہو گیا تھا آؤٹ پٹ واپس بڑھ گیا, لیکن ساتھ ساتھ پرائس میں کیا ہو گیا اور اضافہ ہو گیا. اس کا مطلب کیا ہوا کہ جب بھی کاسٹ پش انفلیشن ہوگا, یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, جب بھی کاسٹ پش انفلیشن ہوگا آپ ڈیمانڈ سائڈ سے اس انفلیشن کو کنٹرول نہیں کر سکتے. جیسے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اگر ایک فیکٹر پہ کنٹرول کریں گے آؤٹ پٹ کو واپس لے کے آئیں گے تو پرائس میں مزید اضافہ ہو جائے گا, اگر دوسرے فیکٹر کو کنٹرول کریں گے پرائس میں کمی کرنے کی کوشش کریں گے تو آؤٹ پٹ مزید کم ہو جائے گا. تو اسی لیے یہاں پر ایک پرابلم ریز ہوا جس میں جب کاسٹ پش انفلیشن کو ڈیمانڈ سائڈ کنٹرول کرنے کی کوشش کی تو ڈیمانڈ سائڈ کی پالیسیز کاسٹ پش انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے افیکٹو نظر نہیں آتی. تو اب اسی کاسٹ پش انفلیشن کا ایک اور ایڈوانس ایک ڈسکشن ہے اور وہ آپ کے پاس کہلاتا ہے اسٹیگفلیشن. جیسے انفلیشن کے بارے میں تو ہم نے دیکھ لیا, انفلیشن کیا, انکریز ان جنرل پرائس لیول. اسٹیگفلیشن انفلیشن سے ہی ریلیٹڈ ایک کانسیپٹ ہے لیکن اس کے ساتھ ایک کنڈیشن اور اٹیچ ہے, یعنی پرائسز بھی انکریز ہو رہے ہوں ساتھ ساتھ ان امپلائمنٹ بھی انکریز ہو رہا ہو. تو یاد رکھیے گا یہ دونوں کنڈیشن اگر آپ کو نظر آ رہی ہیں تو کنڈیشن انفلیشن کی نہیں ہے, کنڈیشن کس کی کہلائے گی, اسٹیگفلیشن کی, جو کہ نارملی ہمارے پاس ریسیشن کی کنڈیشن میں نظر آتا ہے. کیسے وہ ابھی اب دیکھیں.
اب دیکھیں. اچھا اسٹیگ فلیشن جو کانسیپٹ ہے یہ بہت زیادہ ریلیٹ کرتا ہے کس سے؟ کاسٹ پش انفلیشن سے. کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ ڈیمانڈ پل انفلیشن کو تو ہم نے اپنی مانیٹری فسکل پالیسی سے کور کر لیا, لیکن جو کاسٹ پش انفلیشن ہے وہ ہمارے پاس جو مانیٹری فسکل پالیسی ہیں, کیونکہ وہ ڈیمانڈ بیسڈ ہیں, ڈیمانڈ سائڈ پالیسیز ہیں, تو وہ ہمارے اس کاسٹ پش انفلیشن کو کنٹرول نہیں کر پا رہی تھی. تو دیکھیں فار ایگزامپل جیسے کاسٹ پش انفلیشن ہوا جس کی وجہ سے ایگریگیٹ ڈیمانڈ ایگریگیٹ سپلائی بیکورڈ شفٹ کر گیا. اب یہاں پر آپ دیکھتے ہیں نیا پرائس لیول, یہ 1-1, یہ P2, یہ Y2. اب دیکھیں یہ کنڈیشن کیا ہے, جب ہم اس پوائنٹ E1 سے ایکویلیبریم 1 سے ایکویلیبریم 2 پر پہنچے تو ہوا کیا کہ پرائسز میں اضافہ نظر آیا. یہ دیکھیں پرائس انکریز کر گئی, ساتھ ساتھ آؤٹ پٹ کم ہو گیا, اور اس آؤٹ پٹ کے کم ہونے کی وجہ سے مارکیٹ میں کس چیز میں اضافہ نظر آئے گا؟ انمپلائمنٹ میں اضافہ نظر آئے گا. تو یاد رکھیے گا ان جو کاسٹ پش انفلیشن ہوتا ہے اصل میں وہ مارکیٹ میں صرف انفلیشن نہیں لے کے آتا, وہ پرائسز کے انکریز ہونے کے ساتھ ساتھ ریسیشن کو بھی انوائٹ کرتا ہے, اور جب ریسیشن ہو جاتا ہے تو انمپلائمنٹ بڑھ جاتی ہے, اور جب ان دونوں سچویشن ہمیں ایک ساتھ نظر آ رہی ہوں تو پھر اس سچویشن کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اسٹیگ فلیشن کا. اب اسی اسٹیگ فلیشن کی وجہ سے ڈیمانڈ سائڈ پالیسیز تھی نا اسٹیگ فلیشن کے کیس میں وہ فیل ہو گئے, جیسے ہم پہلے دیکھ چکے ہیں کہ اگر ہم مانیٹری اور فسکل پالیسی اپلائی کریں تو کاسٹ پش انفلیشن میں یا تو پرائس کنٹرول ہو جائے گی یا آؤٹ پٹ کنٹرول ہو جائے گا, دونوں ایک ساتھ کنٹرول نہیں ہو رہے. تو اس چیز کے لیے ایک اور اسکول آف تھاٹ آیا جس نے انٹروڈیوس کیا, اس نے کہا کہ مسئلہ یہ ہے کہ جو پرائسز میں اضافہ ہوا ہے اس کے اضافہ ہونے کی وجہ آؤٹ پٹ کی کاسٹ ہے. پالیسیز فیل اس لیے ہو رہی ہیں کہ آپ ساری ڈیمانڈ سائڈ پالیسیز کو انکریز اور ڈیکریز کر رہے ہیں, کانٹریکشنری مانیٹری, کانٹریکشنری فسکل, ایکسپینشنری مانیٹری, ایکسپینشنری فسکل, یہ سارے ڈیمانڈ سائڈ ٹولز ہیں. آپ سپلائی پر فوکس کیے بغیر اگر اس کو اپلائی کریں گے تو وہ ڈیمانڈ سائڈ پالیسی کام نہیں کرے گی, جو ہم پہلے ابھی دیکھ چکے ہیں کہ کاسٹ پش انفلیشن میں ڈیمانڈ سائڈ پالیسیز کام نہیں کر رہی. تو ایسی کنڈیشن میں کیا کام کریں؟ کہا یہ گیا کہ کاسٹ افیکٹو پالیسیز بنانی چاہیے. کیسے؟ یوز وہی ہوں گی مانیٹری اور فسکل پالیسی, لیکن سپلائی سائڈ سے استعمال ہونی چاہیے. فار ایگزامپل اگر الیکٹریسٹی کی وجہ سے یا انرجی پرائسز کی وجہ سے کسی بھی وجہ سے کاسٹ میں اضافہ ہو رہا ہے تو آپ مانیٹری پالیسی اور فسکل پالیسی کے جو ٹولز ہیں منی سپلائی اور انٹرسٹ ریٹ اور گورنمنٹ ایکسپینڈیچر اور ٹیکسز, یہ جو ٹولز ہیں یہ آپ استعمال کریں کن چیزوں میں جن کی وجہ سے کاسٹ میں اضافہ ہو رہا ہے؟ انرجی شارٹیج کی وجہ سے ہو رہا ہے, آپ ایسی پالیسیز امپلیمنٹ کریں جس میں انرجی سیکٹر میں انویسٹمنٹ پہ انٹرسٹ ریٹ کم چارج ہوگا, ٹیکسز کم لیے جائیں گے, گورنمنٹ وہاں اپنے ایکسپنسز کو کرے, منی سپلائی اس پرٹیکولر سیکٹر میں آپ انکریز کریں. ایسی کنڈیشن سے کیا ہوگا کہ جب آپ کوالیٹیٹیو پالیسیز اپلائی کریں گے پرٹیکولر ان فیکٹرز پہ جن کی وجہ سے کاسٹ میں اضافہ نظر آ رہا ہے, جن کی وجہ سے کاسٹ میں اضافہ نظر آ رہا ہے, تو انہی مانیٹری اور فسکل پالیسی کے تھرو جب آپ سپلائی سائڈ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے تو الٹیمیٹ رزلٹ کیا ہوگا؟ یہ جو سپلائی کر بیکورڈ شفٹ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے پرائسز میں اضافہ نظر آ رہا ہے, اور اگر آپ نے انہی چیزوں کی جن کی شارٹیج کی وجہ سے یہ کاسٹ آف پروڈکشن میں اضافہ ہوا جب وہ مارکیٹ میں سپلائی ہوگا تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سپلائی کرو رائٹ ورڈ شفٹ ہوگا, سپلائی میں اضافہ ہوگا اگر اس سیکٹر میں ایکسپنس بڑھے, اور آپ آؤٹ پٹ دیکھیں واپس ہم یہاں پر آ گئے. تو دیکھیں وہی انفلیشن ہے کاسٹ پش, لیکن ہم نے جو کنٹرول ہے وہ ڈیمانڈ سائٹ کی جگہ کس پہ کر لیا؟ سپلائی سائٹ پہ کر لیا. تو جب ہم نے سپلائی سائٹ پہ کنٹرول کرنے کی کوشش کی تو سپلائی سائٹ سے دیکھیں جب ہم E2 سے واپس E1 پہ آئے تو پرائس بھی کنٹرول ہو گئے ہیں اور آؤٹ پٹ بھی کنٹرول ہو گئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کاسٹ پش انفلیشن کو سپلائی سائٹ سے ہی کنٹرول کریں گے تو ہی افیکٹو رزلٹ نظر آئے گا, ادروائز رزلٹ افیکٹو نظر نہیں آئے گا. یہ اسکول آف تھاٹ جس کانسیپٹ کو انہوں نے انٹروڈیوس کرایا انہوں نے کہا سپلائی سائڈ اکنامکس. سپلائی سائڈ اکنامکس, تو اگر ہم
کاسٹ پش فیکٹر کی وجہ سے جو انفلیشن ہے اگر اس کو سپلائی سائڈ سے ہی کنٹرول کریں تو ہم اپنی اکانومی کی آبجیکٹیو کو اچیو کر سکیں گے, یعنی آؤٹ پٹ کو اپنی جگہ پہ لے کے آ سکتے ہیں, پرائز کو کنٹرول کر سکتے ہیں. ادروائز اگر کاسٹ پش انفلیشن ہے اور کنٹرول کرنے کے لیے ہم ڈیمانڈ سائڈ پالیسیز اپلائی کریں تو ہم اس انفلیشن کو کنٹرول نہیں کر سکتے. تو سچویشن جس میں پرائز میں بھی اضافہ ہو, انمپلائمنٹ میں بھی اضافہ ہو, وہ سچویشن کیا کہلا رہی ہے؟ اسپیشل ٹائپ آف انفلیشن وچ از کالڈ اسٹیگ انفلیشن. تو آئی ہوپ انفلیشن کی ٹائپس اور اسٹیگ انفلیشن اور اس کے لیے اپروپریٹ پالیسیز کی ڈسکشن آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اگر یہ لیکچر آپ کو پسند آئے تو سو لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن پہ ضرور کلک کریں.